سہراب گھوٹ ٹاؤن میں بڑے پیمانے پر ترقیاتی منصوبوں کا آغاز۔ فقیرہ گھوٹ جہان آباد میں نالوں کی صفائی کے اقدامات کے بعد 30 سیوریج کی لائن کی تنصیب۔ سیوریج سڑک کی تعمیر میں حائل ناجائز تجاوزات اور بھینسوں کے باڑوں کو فوری طور پر ہٹانے کی ہدایت۔ ٹاؤن چیئرمین سہراب گھوٹ لالا عبدالرحیم کی ہدایت اور عوامی شکایات اور بارشوں سے متاثرہ علاقوں میں۔ فقیرہ گھوٹ جہان آباد کے علاقے میں بارشوں اور سیوریج کے پانی کی نکاسی کے لیے منصوبے، جس میں نالوں کی صفائی کے بعد 30 کی سیوریج لائن کی تنصیب کا کام شروع کر دیا گیا۔ چیئرمین کی ہدایت پر واٹر کارپوریشن نے سیوریج سسٹم کی بحالی کے لیے ایگزیویٹر کے ذریعے فقیرہ گھوٹ کے اطراف کے علاقوں کے نالوں کی صفائی مکمل کر لی، جس پر علاقے کے معززین و عمائدین نے چیئرمین سہراب گھوٹ لالا عبدالرحیم کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ان کی کوششوں سے عوام کا ایک دیرینہ مسئلہ حل ہو رہا ہے، جس کے بعد بارش کے پانی کے نکاسی میں بہتری آئے گی۔